السلام علیکم میرے پیارے دوستو، یہ روڑی کینال کے کنارے پہ جو آپ بلڈنگ دیکھ رہے ہیں یہ کسی ہوٹل یا ریسٹورنٹ کی نہیں ہے، یہ ایک سرکاری ہسپتال گمبڈ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز کی بلڈنگ نظر آ رہی ہے۔ اس ہسپتال کو اور نام سے بھی جانا جاتا ہے، پیر سید عبد القادر شاہ جیلانی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس سے بھی جانا جاتا ہے۔ یہ ہاسپٹل صوبہ سندھ کے ضلع خیرپور میرس کے تحصیل گمبٹ میں یہ ہاسپٹل بنایا گیا ہے۔ گمبٹ ایک پسماندہ علاقہ ہے، یہاں کراچی، حیدرآباد، اسلام آباد اور لاہور کی طرح بڑی سہولیات موجود نہیں ہیں، لیکن جو ہاسپٹل بنایا گیا ہے وہ جدید ہاسپٹل بنایا گیا ہے۔ یہاں ہر قسم کا علاج جدید طریقے سے کیا جاتا ہے اور سارا کے سارا علاج مفت میں کیا جاتا ہے۔ یہاں بڑی بڑی رپورٹس، ایم آر آئی، سی ٹی اسکین اور اس کے ساتھ اور بیماریوں کی بھی رپورٹس وغیرہ مفت میں کی جاتی ہیں۔ یہ پورا کے پورا ہاسپٹل سینٹرل ایئر کنڈیشن بنایا گیا ہے۔ یہاں ڈاکٹرز کے لیے ایک میڈیکل کالج بھی بنایا گیا ہے، یہاں سے ڈاکٹر ایم بی بی ایس کرتے ہیں اور یہ بڑے خوبصورت طریقے سے ساری بلڈنگز وغیرہ بنائی گئی ہیں۔ اور یہاں کھجوروں کا باغ بھی موجود ہے، جو اسٹاف اور مریض کھجوروں کے موسم میں کھجوریں کھا کر انجوائے کرتے ہیں۔ اور یہ بڑا خوبصورت اور بڑا ہاسپٹل اور جدید ہاسپٹل ایک پسماندہ علاقے میں موجود ہے، جو چاروں صوبے سے مریض آتے ہیں اور اپنا علاج کراتے ہیں۔